شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما بعد، فقط قال سید الانبیاء سرکار ختم مرتبت انا مدینۃ العلم و علی بابها. صلوات مل کے بلند آواز پڑھیں. دامن وقت میں وقت اتنا ہی ہے کہ ان کی موجودگی میں میں سمجھتا ہوں میری ذاکری کی معراج ہے. یہ بھی میری ذاکری کا ایک بہت بڑا ایک سنگ میل ہے کہ ان جیسی ہستی کھڑی ہے اور میں چار مصرے پڑھ کے آپ کو سلام کرنے لگا ہوں اور ان کی پیشخوانی کرنے لگا ہوں. میں نے کہا زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین سب کو بلا رہا ہے. مصرے میں نے چار پڑھنے ہیں، تین چار ڈیوٹیاں ہیں، محسوس نہ کیجیے گا رستے بند ہیں. میں نے کہا زمانے بھر کے اربعین پہ لائیو ٹی وی پہ، ہادی ٹی وی پہ انہوں نے یہ کہا کہ اربعین پہ جو راج کر رہے ہیں چار مصرے وہ اس نوکر کے ہیں کہ زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین سب کو بھلا رہا ہے. سبھی کے منہ پر حسین کیوں ہے؟ یزید منہ کو چھپا رہا ہے. زمانے بھر کے اداس لوگوں، جس کو ماں نے نادی علی پڑھ کے دودھ پلایا ہے، جس کے رگوں میں علی کی ملا موجود ہے، جو سلمان مزاج جہاں پہ بیٹھا ہے علی کا ذکر وقت کا محتاج نہیں ہے، جس نے حسین سے درود لینا ہے، جس نے حسین سے سلام لینا ہے، جس نے حسین سے عزت لینی ہے، زمانے بھر کے اداس لوگوں حسین سب کو بلا رہا ہے. سبھی کے منہ پر حسین کیوں ہے؟ یزید منہ کو چھپا رہا ہے. یہ قتل و غارت، یہ خون، یہ مجلسوں میں ہجوم دیکھو، یزید جتنا چھپا رہا ہے حسین اتنا ہی چھا رہا. ماشاءاللہ جناب شہنشاہ ذکر مصائب جناب آغا علی حسین اور انہیں تو بات جناب علی ناصر الحسینی تلہاڑا انشاءاللہ اوپرسن شہری بیمار ہے اور اون بیمار ہے، نادی علی بیمار.